अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे, सब ठीक ठाक होंगे। और आज की वीडियो बहुत ज़्यादा मज़ेदार होने वाली है क्योंकि कल आई थी वीडियो सोनिया के यतीम शौहर की, और उसने अपनी यतीमियाँ मस्कीनियाँ सारी की सारी सारे पत्ते खेल दिए। उसने जितना बोल सकता था बोल दिया है इसने। और मेरे एक सब्सक्राइबर हैं जो हमेशा मुझे कमेंट करते हैं, मेरे भाई हैं, और वो कमेंट में इनको कहते हैं बैटरी। तो कल की वीडियो देखने के बाद मुझे ऐसे लगा कि बैटरी जो है वो बिल्कुल लो हो चुकी है, बैटरी को चार्ज करने की ज़रूरत है, बैटरी ठुश हो चुकी है, बैटरी डेड हो चुकी है। व्यूअर्स, वीडियो को मज़ीद आगे बढ़ाने से पहले आप सब लोगों से मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कर दें, चैनल में फर्स्ट टाइम आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को शेयर भी कर दें। अच्छा जी, अब आते हैं टॉपिक पे। कल जब यतीम की वीडियो शुरू हुई और जो उसने मतलब प्रोमो में एक छोटा सा उसने क्लिप लगाया हुआ था ना कि आप किसी एंकर को बुलाएं, आप भी अपनी बात करें और मैं भी अपनी बात करूंगा, उस टाइम से जो मेरी हंसी शुरू हुई है ना, अभी तक भी मुझे उस बात पे हंसी ही आ रही है। पहले मैं ये समझती थी कि इस पूरे गांव में सोनिया ही एक वाहिद ऐसी लड़की है जो अपने आप को कोई चीज़ समझती है, लेकिन अब मुझे पूरी तरह से यकीन हो गया है कि ये पूरा ख़ानदान पागलों का ख़ानदान है। इस ख़ानदान का हर एक फ़र्द अपने आप में 30 मार खान है। यतीम का प्रोमो में ये भी कहना था कि मैं अगर मैसेज का जवाब दूंगी तो मेरे हस्बैंड के दिल पे क्या गुजरेगी, मेरा हस्बैंड क्या सोचेगा। बड़े कमाल की बात है, बड़े ही कमाल की बात है। प्रोमो में इंसान वो चीज़ें लगाता है जो उसका मतलब वीडियो का सबसे मेन पॉइंट होता है, जिस बात में सबसे ज़्यादा वज़न होता है। और ठुश बैटरी की किसी भी बात में कोई भी वज़न नहीं था, बेतुकी फजूल फालतू बातें करके गए हैं। अब यहाँ पे मेरा दिल तो ये कर रहा है कि मैं इन लोगों की तरह सुरें बना बना के बात करूँ लेकिन सॉरी, मुझे सुरें बना बना के बात करना नहीं आती। तो चलें जी, हम नॉर्मल ही बात कर लेते हैं। तो यतीम, आपके दिल पे क्या गुजरनी है? ठुश बैटरी के दिल पे क्या गुजरनी है जिसने अपनी बीवी का नंबर खुद लोगों में बांटा हो, जिसने अपनी बहनों के नंबर खुद वीडियो के कोनों में लिखे हो वीडियो की एडिटिंग में कोनों में लिखे हो। आए उस बेचारे शौहर के, उस बेचारे भाई के दिल पे क्या गुजरती होगी जब उसकी बीवी गैर मर्दों से मैसेज में बात करती है। उसके दिल पे क्या गुजरती होगी जिसने अपनी बीवी का नंबर, अपनी बहनों का नंबर खुद बांटा हो। अच्छा जी, गैरतमंद शौहर का मज़ीद कहना था कि मैं उनकी तरह नहीं हूँ, मैं यहाँ पे कोई बदतमीज़ी वाली बात नहीं करूँगा। बदतमीज़ी में इनके पूरे ख़ानदान का जो यूट्यूब का करियर था वो बर्बाद करने वाला शख्स आज कहता है कि मैं उनकी तरह बदतमीज़ी नहीं करूँगा। ठुश बैटरी भाई साहब, आप शायद भूल गए हैं कि ये जो सब कुछ हो रहा है ये आज आपकी वजह से ही हो रहा है। जब साबरा घर से भागी थी, सबसे पहले वीडियोस किसने बनाई थी? सबसे पहले साबरा के ख़िलाफ़, जावेद मामू के ख़िलाफ़ वीडियोस किसने बनाई थी? और सोनिया ने भी अगर जो बनाई थी तो मेरे ख़्याल से सबसे पहले आपने बनाई थी, और अगर सोनिया ने पहले बनाई थी तो वो भी आपके कहने पे बनाई थी। और मेरा तो चैनल ही बाद में बना था, मैंने तो सबसे पहले आप सब लोगों की वीडियोस देखी थी, उसके बाद मैंने अपना चैनल बनाया था। और सोनू जी की भी मैंने बाद में वीडियोस देखी थी, सबसे पहले तो आप लोगों ने बनाई थी। बदतमीज़ी को मुतारफ़ किसने करवाया? आप ज़रा अपने गिरेबान में झांक के देखें, आपको सब कुछ नज़र आ जाएगा कि आपने क्या क्या किया है। और अगर आपको फिर भी समझ ना आए तो आप नजमा के हस्बैंड से यानी कि अपने मामू से पूछें कि आपने क्या किया है, हालात किस तरह के थे और आपकी वजह से फिर कैसे हो गए। मामू से पूछें अपने, फिर आपको साफ साफ नज़र आएगा कि इस पूरी बरादरी का सबसे बड़ा अगर कोई दुश्मन है तो वो जावेद मामू नहीं है, वो साबरा नहीं है, वो आप हैं। सिर्फ़ और सिर्फ आप हैं इस पूरी बरादरी के सबसे बड़े दुश्मन।
اور آپ یہ جو کہہ رہے ہیں کہ میری ماں نے 1 سال تک اسے روٹیاں بنا کے کھلائی ہیں، تو آپ کی ماں اسے روٹیاں بنا کے کیسے نہ کھلاتی؟ آخر کو سونیا اس گھر کی کمائی کا واحد ذریعہ تھی، کیونکہ آپ کے پورے گھر میں سارے مرد نہیں کماتے، کوئی بھی نہیں کماتا، سب نے صرف اور صرف یوٹیوب کے چینل بنائے ہوئے، کیمرے ہاتھ میں پکڑے ہوئے، سارے کے سارے نکمے اور عورتوں کی کمائی پہ پلنے والے مرد ہیں۔ چاہے عورتیں مجرا کریں، چاہے کچھ بھی کریں، چاہے پوری رات مردوں سے باتیں کریں، آپ لوگوں کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ پھر آج یہ غیرت والا ڈرامہ کیوں؟ غیرت آپ کی صرف اس ٹائم کیوں جاگی ہے جب آپ کو لگے کہ اب سونیا ہاتھوں سے نکل گئی ہے، اب سونیا شاید صابرہ والا کام کرے یا اس سے بھی بڑھ کے کوئی کام کرے، تو اب آپ کو غیرت جاگ رہی ہے۔ پہلے آپ کہہ رہے تھے کہ پہلے یہ لڑکیوں کے ساتھ میچ لگاتی تھی، پہلے یہ عورتوں کے ساتھ میچ لگاتی تھی۔ ہم نے تو جب سے دیکھا ہے سونیا پہلے اس سے بھی گندے مردوں کے ساتھ لگاتی تھی، پٹھانوں کے ساتھ لگاتی تھی، اور پتہ نہیں وہ ویڈیوز بھی میرے چینل پہ پڑی ہوئی ہیں۔ کیوں جھوٹ بولتے ہیں؟ کب سونیا نے سب سے پہلے عورتوں سے میچ لگانا شروع کیا؟ عورتوں سے تو اس نے بہت بعد میں ابھی شروع کی ہے۔ اور ٹھش بیٹری بھائی صاحب، جس ٹائم آپ یہ بتا رہے ہو کہ جب ہم ایک شادی پہ گئے تھے اور وہاں پہ سونیا نے جو ہے کچھ ٹک ٹاکر سے ملاقات کی، اور اس طرح کی جب آپ یہ کہانی سنا رہے ہیں، اس ٹائم سے پھر سونیا کو شوق ہوا۔ سونیا کو اس ٹائم شوق نہیں ہوا جب وہ شادی پہ گئی اور شادی سے واپس آئی، اس ٹائم شوق نہیں ہوا۔ سونیا کو اس ٹائم سے شوق تھا جس ٹائم سے سونیا کی فرینڈ رمشا ولاگ والی جو ہے وہ آنا شروع ہوئی تھی لائیو میں، تو اس ٹائم سے سونیا کو بھی شوق ہے اور وہ کافی ٹائم سے آ رہی ہے۔ اور جب آپ لوگ شادی پہ گئے تھے اور شادی سے واپس آئے تھے، اس کے بعد آپ کو شوق ہوا کہ سونیا بھی لائیو میں بیٹھے، اس کے بعد شوق آپ میں پیدا ہوا کہ میں بھی جس طرح میں بہنوں کی کمائی کھاتا رہا ہوں، اب میں بیوی کی بھی کمائی کھاؤں۔ ویسے بھی بیوی کی بھی آپ پہلے سے کھا رہے تھے، مامی کی بھی آپ کھاتے رہے ہیں، آپ عورتوں کی کمائی کھانے والے، اس میں کوئی ڈاؤٹ والی بات نہیں ہے۔ اور آپ کے نزدیک اگر ایک یہ بالکل نارمل بات ہے، تو آج آپ اتنے گھبرائے ہوئے کیوں ہیں؟ آپ سے بات کیوں نہیں ہو پا رہی اور آپ نظریں کیوں نہیں ملا پا رہے؟ آپ کے الفاظ آپ کا ساتھ کیوں نہیں دے رہے؟ اور ویورز، جہاں پہ انہوں نے تربیت والی بات کی ہے کہ کاش میرے ماموں اور میری مامی جو ہیں وہ سونیا کی اچھی تربیت کرتے، اچھی پرورش کرتے، تو آج ہمارا گھر برباد نہ ہوتا۔ اب ویورز، میں سونیا کی تربیت، سونیا کی پرورش کے بارے میں کیا بات کروں، کیونکہ ویڈیوز میرے چینل پہ بھری پڑی ہیں، بے شمار ویڈیوز ہیں، آپ کو دیکھنے کی ضرورت بھی نہیں ہے، کیونکہ جو عورت ٹک ٹاک پہ آتی ہو، مردوں کو عجیب طرح سے اشارے کرتی ہو یا جو کچھ بھی کرتی ہو، اس کے بارے میں اب میں مزید کیا بات کروں۔ لیکن اس مرد کی پرورش، اس مرد کی تربیت ایک چھوٹی سی ویڈیو سے ہی ثابت ہو جائے گی۔ اس ویڈیو کے بارے میں فی الحال رمضان شریف میں کوئی بات نہیں کرنا چاہوں گی، بس اتنا ہی کہنا کافی ہے کہ اتنی ساری عورتوں کے بیچ میں یہ ایک مرد جو کھڑا ہوا تھا، جس نے لائبہ کو پکڑا ہوا تھا، یہی وسیم کا ابا ہے۔ اور اس مرد کے کرتوت چیک کرنے کے لیے اب آپ دوبارہ ویڈیو میں جا کے مطلب تھوڑا سا بیک جا کے دیکھیں کہ اس کے ہاتھ کہاں پہ ہیں، بس اس مرد کے یہی کرتوت ہیں۔ تو یہاں پہ ٹھش بیٹری بھائی صاحب یہ کہنے کی بجائے کہ سونیا کی پرورش غلط ہے، سونیا کی تربیت غلط ہے، آپ کو یہ کہنا چاہیے تھا کہ اس گندگی میں ہم سب ایک ہیں۔ مطلب کیا سونیا کے والدین اور کیا آپ کے والدین، میرا خیال ہے کہ یہاں پہ آپ کے والد صاحب تو آپ سے بھی نمبر لے گئے ہیں، آپ کی تو پھر بھی زبان گندی ہے، الفاظ آپ کے ٹھیک نہیں ہوتے، لیکن آپ کے ابے کے تو کرتوت اللہ معاف کرے، میں کیا بات کروں روزے میں۔ یہاں پہ نہ آپ شریف ہیں اور نہ ہی سونیا شریف بننے کا ناٹک کرے، ڈرامہ کرے، کیونکہ آپ سب کے سب ایک ہی جیسے ہیں، آپ لوگوں کو کوئی فرق نہیں پڑتا، عزت غیرت کا نام آپ لوگوں کی زبانوں پہ سوٹ نہیں کرتا، کیونکہ آپ لوگ پکے والے بے غیرت ہیں۔ اگر آپ اتنے ہی شریف انسان ہوتے جتنا آپ بننے کی کوشش کر رہے ہیں،
تو کبھی بھی ایک ایسی لڑکی سے شادی نہ کرتے جو کہ شادی سے پہلے سے یوٹیوب پر کمائی کر رہی ہو، اور بقول آپ کے آج آپ نے بتایا کہ وہ ایک اور ایپ پہ بھی لائیو آ کے مانگتی تھی، مطلب بھیک مانگنے والا کام کرتی تھی۔ تو اگر آپ شریف ہوتے تو ایسی لڑکی سے شادی نہ کرتے، آپ نے یہ اسے نیک رستے پہ لانے کے لیے شادی نہیں کی تھی، آپ نے اس کی کمائی کھانے کے لیے شادی کی تھی۔ اور یہ بات بھی ہم سب کو پتہ ہے کہ آپ کا مکان پہلے آسیہ کے پیسوں سے بنا ہے، کیونکہ یاری دوستی میں پہلے وہاں سے لینا دینا ہوا پیسوں کا، اور اس کے بعد پھر جو باقی کا مکان آپ کا بنایا گیا ہے وہ سونیا کے پیسوں سے بنا ہے۔ اچھا جی، ویڈیو میں مزید بھائی صاحب کا کہنا ہے، مجھے بہت زیادہ ہنسی آ رہی تھی یہ بات سن کے، کہ جب میں نے سونیا کو روکا وہ نہیں رکی اور پھر لوگوں نے ویڈیوز بنانا شروع کر دی۔ اس بات کا صاف صاف یہ مطلب ہے کہ آپ کو لوگوں کی ویڈیو بنانے سے مسئلہ ہوتا ہے، آپ کو سونیا کی عزت کی کوئی پرواہ نہیں ہے۔ مطلب وہ اگر باقی جو یوٹیوب والی دنیا ہے اس سے چھپ کے وہ جو کچھ بھی کرتی رہے، لوگوں کو یہاں پہ نہ پتہ چلے، اس کے علاوہ وہ جو کرتی ہے وہ کرتی رہے، لوگ اس کی ویڈیو نہ بنائیں، وہاں پہ آپ کی عزت خراب ہوتی ہے۔ یہ آپ نے الفاظ اپنے کہے کہ مطلب جب لوگوں نے ویڈیوز بنانا شروع کی تو وہاں سے آپ کی عزت خراب ہوئی، ویسے سونیا کی کوئی عزت نہیں ہے۔ وہ لوگوں کو بے شک گندے اشارے کرے، کس کرے، مطلب کیا میں روزے میں یہاں پہ گھٹیا باتیں کروں، لیکن وہ جو مرضی کرے، لیکن وہ دنیا والوں کو، مطلب ٹک ٹاک والی دنیا کو پتہ چلے، باقی یوٹیوب والی دنیا کو نہ پتہ چلے۔ یہاں پہ ہماری جو برادری ہے وہ شریف ہی رہے، یہاں پہ ویڈیوز نہ بنے، یہ ان کو مسئلہ تھا۔ اب بھائی صاحب میں آپ کو یہ بتاؤں، بلکہ میں ایک دو دن میں کلپس بھی لگاؤں گی، میرے پاس بہت بے شمار کلپس ہیں ان کی اپنی بہنوں کے۔ ان کی اپنی بہنیں بھی جب کوئی آتا ہے تو خوشی سے چلا چلا کے کہتی ہے میرا قسم آ گیا، میرا پتہ نہیں کون آ گیا، میرا ڈارلنگ آ گیا، عجیب و غریب قسم کے نام۔ اور آپ کی جو چھوٹی بہن ہے سمیرہ کئی دفعہ کہتے ہوئے نظر آئی ہے کس ایک بھیج دے، پتہ نہیں کیا آپ لوگوں کا روزہ خراب کرائیں گے، وہ خام خواہ میں آپ کو گالیاں دیں گے، بغیرت آپ کو کہیں گے۔ آپ کی غیرت اپنی بہنوں کی باری پہ پھر کیوں نہیں جاگتی؟ اگر آج آپ کی وائف پہ آپ کی غیرت جاگ رہی ہے تو وہ آپ کی بہنیں بھی تو سیم یہی کام کرتی ہیں، لیکن ہم لوگ سونیا کو اس لیے دکھاتے ہیں، اس کا چینل بڑا ہے اور اس کی اصلیت مطلب ہم لانا چاہتے ہیں اس وجہ سے، باقی آپ کی بہنوں کو کوئی جانتا نہیں ہے۔ اگر ہم ان کی ویڈیوز لگائیں خام خواہ میں، جو نہیں بھی جانتے تو وہ بھی جانیں گے اور وہ بھی جا کے پھر ان کو دیکھیں گے، تو یہ مطلب نہیں ہے ہمارا مقصد آپ لوگوں کی سچائی لانا ہے، ورنہ میں آپ کی بہن کے بھی اگر روز لگاؤں تو اس کے بھی سیم ایسے ہی کلپس ہوتے ہیں، بس فرق یہ ہوتا ہے کہ آپ کی ایک جو چھوٹی والی بہن ہے اس نے ماسک پہنا ہوا ہوتا ہے، ورنہ اس کی باقی سب کچھ نظر آ رہا ہوتا ہے، اس کی گردن بھی نظر آ رہی ہوتی ہے، بس اس نے ناک چھپایا ہوا ہوتا ہے، باقی الفاظ اس کے سیم ہوتے ہیں، اشارے اس کے سیم ہوتے ہیں، گفٹرز کو دیکھ کے خوش بھی وہ اسی طرح ہی ہوتی ہے جس طرح سونیا ہوتی ہے۔ تو بس آپ کو مسئلہ یہاں پہ یہ ہے کہ سونیا پہ ویڈیوز بنتی ہیں اور اس سے پھر آپ کی عزت خراب ہوتی ہے، اور انہی ویڈیوز سے پھر آپ کی بہنوں کی بھی عزت خراب ہوتی ہے، اور وہ بہنیں، دونوں بہنیں کیونکہ پھر یوٹیوب پہ امداد لینے دینے والا کام کرتی ہیں تو پھر ان کا کاروبار بند ہوتا ہے، ان کا کاروبار ٹھپ ہوتا ہے، یہ مسئلہ ہے۔ آپ لوگوں کو ویورز وہ سکندر بھائی والے میسیجز یاد ہوں گے جب ٹک ٹاک سے ان لوگوں کا اور ہم لوگوں کا بھی کوئی لینا دینا نہیں تھا، کوئی تعلق واسطہ نہیں تھا، وہ سکندر بھائی کے میسیج اس ٹائم کے ہیں جو انہوں نے اپنی بڑی بھانجی فیروزہ کے لیے بولے تھے کہ یہ ہیلپنگ کے نام پہ کس طرح لوگوں کو لوٹتی ہے، یہ چالو عورت ہے، پتہ نہیں کیا کیا الفاظ تھے، مجھے تو اب بھول گئے ہیں، آپ لوگوں کو شاید یاد ہو تو کمنٹس میں مجھے ضرور بتائیے گا، کیونکہ وہ وائس میسیجز میں نے آپ لوگوں کو سنائے تھے۔ یہ یتیم عرف ٹھش بیٹری جو آج اتنا معصوم اور عزت اور غیرت والا بن رہا ہے نا، اس کی بہنوں کے یہ کرتوت ہیں کہ ان کے ماموں خود بتاتے ہیں کہ یہ میری جو بھانجی ہے یہ بہت چالو ہے، یہ پتہ نہیں کیا کیا، بس اب ان کے بارے میں ابھی ٹاپک ہی نہیں ہے، جب ان کے ٹاپک پہ ویڈیو بناؤں گی تو مزید بات کروں گی پھر اس بارے میں۔
اور ویورز آپ لوگوں نے ایک اور بات پہ بھی غور کیا ہوگا کہ انہوں نے کہا ہے کہ صبح صبح کا ٹائم تھا، ناشتہ میں کر رہا تھا، اور اس ٹائم پہ صبح کے ٹائم پہ آپ کو پتہ ہے کہ باہر لوگ ہوتے ہیں۔ ان ساری باتوں میں یہ ایک بات بول گئے کہ ناشتہ میں کر رہا تھا، صبح کا ٹائم تھا، مطلب سورج بھی نکلا ہوا تھا، ناشتہ بھی ہو رہا تھا، مطلب روزہ بھی نہیں تھا ان کا۔ چلے جی، روزہ رکھے یا نہ رکھے یہ ان کا اور اللہ تعالیٰ کا معاملہ ہے، تو اس میں میں کچھ نہیں کہنا چاہوں گی۔ بہرحال ان کا کہنا تھا کہ اس ٹائم یہ گھر سے گئی ہے اور اس ننگے سر گھر سے گئی ہے، میں یہ چیز کبھی بھی برداشت نہیں کر سکتا۔ وسیم عرف ٹھش بیٹری بھائی صاحب، آپ کیوں نہیں برداشت کر سکتے کہ یہ اگر گھر سے نکل کے ننگے سر گئی ہے تو کون سی آپ کی عزت بچی ہوئی تھی، کون سی بچی ہوئی تھی جو پھر اس کا ایسا کرنا جو ہے آپ کو پسند نہیں آیا، ایسا کرنے سے آپ کی عزت چلی گئی ہے۔ کن 4 لوگوں میں آپ کی عزت ہے؟ پہلے وہ 4 لوگ آپ انگلیوں پہ تو گنوا دیں۔ اور آپ کو قسم ہے، آپ نے چیٹنگ نہیں کرنی، آپ نے ماں، بہن، بھائی اور 2 بہنیں نہیں کہنا، یہ 4 لوگ نہیں کہنے آپ نے، آپ کو قسم ہے۔ ان کے علاوہ کوئی 4 لوگ آپ بتا دیں جو آپ کی عزت کرتے ہوں۔ یہ جو آپ مولانا اور حاجی صاحب آج بننے کی کوشش کر رہے ہیں نا، ایسی کوشش جس طرح کی کوشش آپ کر رہے ہیں، ایسی کوشش کرنے والے مرد عورتوں کا کاروبار نہیں کرتے یوٹیوب پر۔ جس طرح آپ جو کاروبار آپ کرتے ہیں یوٹیوب پر، وہ عورتوں کو، بہنوں کو اور بیویوں کو نچاتے نہیں ہیں، وہ عورتوں کو گالیاں نہیں دیتے، عورتوں کا کاروبار بھی کرتے ہیں۔ یوٹیوب بول دیا، ٹک ٹاک پر عورتوں کا آپ کاروبار بھی کرتے ہیں، اس کے بعد پھر آپ شرافت کا ناٹک بھی کرتے ہیں، پھر حاجی صاحب بننے کی کوشش کرتے ہیں، مولانا بننے کی کوشش کرتے ہیں، اور پھر اگر آپ کو اتنی ہی عزت اور غیرت کی پڑی ہوئی ہے تو اپنے گھر کے مسئلوں کو پھر گھر میں ہی رکھنا تھا، پھر ویڈیو کیوں بنائی؟ سب سے پہلے تو اس بات کا جواب دیں، یہ صرف اور صرف ویوز کا چکر ہے۔ ایک ایسی عورت کے لیے آپ نے ویڈیو بنائی جس کا آپ کو پتہ ہے کہ اس کی کوئی عزت رہ ہی نہیں گئی ہے، میں نے اسے ٹک ٹاک پہ بٹھا کے 2 کوڑی کا بھی نہیں چھوڑا ہے، اس کی اب کوئی حیثیت رہ ہی نہیں گئی ہے۔ ایک ایسی لڑکی کے لیے جس کا آپ کو پورا یقین ہے کہ میں اگر ایک بات کروں گا تو وہ 4 باتیں کرے گی، ایک ایسی لڑکی کے لیے پھر آپ نے ویڈیو کیوں بنائی؟ ہم میں سے کسی کو بھی سونیا کی ویڈیو کی پرواہ نہیں تھی، نہ ہی آپ کی ویڈیوز کی پرواہ تھی، نہ ہی آپ کے چینل کی پرواہ اور نہ ہی سونیا کے چینل کی پرواہ تھی۔ ویڈیوز آئیں یا نہ آئیں ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا تھا۔ پھر آپ کو کس نے کہا کہ آپ آئیں یوٹیوب پر اپنی صفائیاں پیش کریں اور حاجی صاحب بننے کا ناٹک کریں؟ کیونکہ یہ صرف اور صرف ناٹک ویوز کے لیے آپ کر رہے ہیں۔ عزت کی اگر آپ کو 1% بھی پڑی ہوتی تو آپ کبھی بھی ویڈیو نہ بناتے اور کبھی بھی گھر کی باتیں گھر سے باہر نہ نکالتے اور کبھی بھی گھر کی عزت جو کہ تھی نہیں اس کا تماشا نہ بناتے۔ اور ویورز ایک اور بات جو کہ کافی زیادہ مزے کی بات ہے، جو یہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ SKT کی ویڈیوز نہیں دیکھتے، SKT کون ہے یہ لوگ نہیں جانتے، اسی SKT کی ویڈیو کا ذکر بھی وسیم بھائی صاحب نے اپنی ویڈیو میں کیا ہے۔ سوری ایک ویڈیو کا نہیں بلکہ ویڈیوز کا ذکر بھی اپنی ویڈیو میں کیا ہے۔ ایک تو انہوں نے کہا کہ جب یہ گئی، مطلب وہ جو صبح یہ گھر سے نکل گئی، اس کے بعد سونیا نے وہاں جا کے اپنی ماں کے گھر میں جا کے جو سب سے پہلا کام کیا وہ وہی کام تھا جس سے میں اس کو منع کرتا تھا، ایز اے غیرت مند شوہر میں جو ہے اسے منع کرتا تھا کہ لائیو نہ کرو، اور وہاں پہ جا کے اس نے سب سے پہلے لائیو اسٹارٹ کی، اور اسی مرد سے جس سے میں اسے منع کرتا رہا اسی مرد سے یہ باتیں بھی کرتی رہی اور اسے چاکلیٹ دکھا رہی تھی اور کہہ رہی تھی کہ یہ آپ کی چاکلیٹ ہے، یہ میری وہ ویڈیو آپ نے میرے چینل پہ دیکھی ہوگی۔ لیکن ٹھش بیٹری بھائی صاحب یہاں پہ آپ جھوٹ بول رہے ہیں، اس نے جاتے ساتھ ہی یہ والی لائیو نہیں کی تھی، اور میں کوئی صبح نہیں اس کی ریکارڈنگ کرنے بیٹھ گئی تھی، یہ تھوڑے دن پہلے کی بات ہے اور آپ کی لڑائی کو بھی کافی دن ہو چکے ہیں۔
भाई साहब नो डाउट कि आप लोगों की सच्चाई लाने के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत की है, मैंने बहुत ज़्यादा मेहनत की है। काफ़ी देर तक आप लोगों की जो ब्रॉड होती है, मतलब आपकी मिसेस की जो ब्रॉड होती है वो देखती रहती हूँ, लेकिन इतनी वेली नहीं हूँ। ख़ानदान है मेरा, घर है मेरा, फैमिली है मेरी, तो इतनी वेली नहीं हूँ कि बस मैं सुबह सुबह उठ के बैठ गई हूँ और इसकी रिकॉर्डिंग करने बैठ गई हूँ। इतनी वेली मैं नहीं हूँ, सॉरी। और व्यूवर्स, एक बहुत ही मज़े की बात जो वसीम भाई साहब ने आज मानी है कि ये भीख मांगना है। टिकटॉक की ब्रॉड पे ये लोग जो बैठते हैं, ये भीख मांगना है। ये आज भाई साहब मान गए हैं, ठुश बैटरी ये बात मान गया है कि हम पूरा ख़ानदान जो टिकटॉक की ब्रॉड पे बैठते हैं, हम लोग भिखारी हैं, हम लोग भीख मांगते हैं और ये गलत काम है। मुझे अब आप व्यूवर्स एक बात बताएं, एक इंसान जिसे पता है कि ये गलत काम है, ये भीख मांगना गलत काम है, वो अपनी बीवी को तो रोक रहा है लेकिन अपनी बहनों को नहीं रोक रहा, जिसका साफ साफ मतलब ये है कि ये सारा का सारा व्यूज़ का चक्कर है। बहनों को बोलेगा तो वीडियोस कैसे बनाएगा और फिर झगड़ा झगड़ा कैसे खेलेंगे, और फिर वहाँ से बहन क्योंकि नकाब में वो वीडियो मज़ा भी नहीं आएगा ना, मतलब बात समझ में नहीं आएगी। अभी शायद आप लोगों को बात समझ में आई हो कि ये सोनिया से क्यों झगड़ा करे। अगर इसमें गैरत होती, अगर इसे इज़्ज़त की परवाह होती तो ये सबसे पहले अपनी बहनों को रोकता, क्योंकि जैसा कि मैं पहले भी बता चुकी हूँ, सेम टू सेम यही काम इसकी दोनों बहनें भी कर रही हैं। एक हालांकि उम्र में बहुत बड़ी है, फ़िरोज़ा, तो वो भी यही काम करती है। बिल्कुल इसी तरह के इशारे, इसी तरह के काम होते हैं। और एक दिन तो उस उम्र रसीदा ख़ातून ने हद ही कर दी थी। उस टॉपिक पे भी मैंने वीडियो बनाई थी। उन्होंने जनाब अपनी आईडी पे नाम चेंज कर दिया था और सना डोल लिख दिया था। हालांकि उन्हें लिखना चाहिए था सना ढोल, लेकिन उन्होंने डोल लिख दिया था। नाम उनका आप सब लोग जानते हैं कि असल नाम उनका फ़िरोज़ा है, लेकिन आजकल उन्होंने नाम चेंज किया हुआ है और उन्होंने सना डॉल लिखा हुआ है, ठीक है। और उसके बाद वो शुरू की मैं बात बता रही हूँ, जो मतलब थोड़े दिन पहले मैंने वीडियो भी बनाई थी इस टॉपिक पे। नाम चेंज करने के बाद इन्होंने खुद सामने नहीं आई, आगे किसी और की तस्वीर लगा दी और फिर प्यार मोहब्बत से मांगना शुरू कर दिया। अब इससे आगे मैं क्या बोलूँ, आप लोग खुद ही समझदार है। शक्ल छुपाने की ज़रूरत क्यों पेश आई उनको, ताकि लोगों को उम्र ना पता चले इस वजह से, और लोगों को ये ना पता चले कि ये डॉल नहीं ढोल है जो रोज़ यहाँ पे बैठा होता है। तो इसी वजह से इन्होंने अपनी शक्ल छुपा ली थी। बहरहाल मैंने उन्हें उनकी आवाज़ से पहचान लिया था, और मुझे नहीं समझ में आती कि यहाँ पे सोनिया के साथ नाइंसाफ़ी क्यों की जा रही है। वही सारी चीज़ें जो सोनिया करती है, वही सारी चीज़ें इसकी 2 अदद बहनें करती हैं, और वही सारी की सारी चीज़ें आपकी पूरी बरादरी की हर एक औरत करती है। वही सारी चीज़ें अभी कल या पता नहीं परसों, नहीं सॉरी कल मैंने, नहीं परसों मैंने साजिदा की भी वीडियो लगाई है, और कितनी औरतों की मैं इससे पहले लगा चुकी हूँ। आपके गांव की हर एक औरत यही काम करती है। फिर इस बरादरी का सबसे बेगैरत तरीन इंसान, उसको गैरत क्यों आ गई? सोचने वाली बात है। कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि उसको गैरत क्यों आ गई। कहीं ये व्यूज़ का चक्कर तो नहीं है? और व्यूवर्स, आप लोगों को ये भी याद होगा कि अभी कुछ दिन पहले मैंने ही वो वीडियो अपलोड की थी जिसमें सोनिया जो है वो गालियाँ दे रही थी यतीम की माँ को और यतीम की दोनों बहनों को, और इस वीडियो का ज़िक्र भी यतीम उर्फ ठुस बैटरी भाई साहब ने किया है। लेकिन व्यूवर्स, उस वीडियो के 1 या 2 दिन के बाद मैंने एक और वीडियो भी अपलोड की थी जिसमें सोनिया और उसकी वही बहन, वो जो नकाब वाली बहन है यतीम की वो वाली बहन जिसने सुमेरा, सोनिया और सुमेरा मैच खेल रहे थे, और वो वीडियो भी मैंने आप लोगों के साथ शेयर की थी, जिस मैच में सोनिया जीत गई थी और फिर सोनिया ने पनिशमेंट करवाई थी सुमेरा से, और सुमेरा डर रही थी कि तुम्हारी रिकॉर्डिंग हो रही होगी, मैं जा रही हूँ, मैंने अब तुम्हारे साथ गेम नहीं खेलना, क्योंकि उनको पता है कि ये जो सोनिया है इसकी रिकॉर्डिंग हो रही होती है। तो उस टाइम भी हो रही थी। वो क्लिप भी जो है मैं लगा चुकी हूँ अपने चैनल पर।
मतलब सोनिया और वसीम की लड़ाई के बाद भी, और सोनिया जब अपनी माँ के घर आ गई उसके बाद भी, अगर सोनिया सुमेरा के साथ मैच लगा रही है और गालियाँ देने के बाद भी, मतलब गालियाँ भी दी थी उसके भी 1-2 दिन बाद, ये दोनों मैच कैसे खेल सकती हैं? मैं वो थोड़ा सा आपको क्लिप दिखाना चाहती हूँ, बिल्कुल थोड़ा सा आप देख लें ताकि आप लोगों को यकीन हो जाए। अच्छा बोलो पनिशमेंट। ओके, आपकी फर्स्ट पनिशमेंट ये वाली जगह काली करो। दूसरी दूसरी पनिशमेंट यहाँ पे आइज के नीचे रेड करो। और आपकी तीसरी पनिशमेंट यहाँ पे लिखो व्लॉग्स वर्ड 1। खाना खराब थी वीडियो बने दे बैठे हुसैन बढ़ावा बेटे वीडियो मैं क्या करा। मैं भी तो मुकाले करे नहीं था। मैं इतनी पनिशमेंट करती हूँ बहुत ज्यादा, मेरा मुंह ऐसे देखने के काबिल ही नहीं होता जब ये पूरी वीडियो अभी कुछ दिन पहले मैं लगा चुकी हूँ, यानी कि जब सोनिया और वसीम की लड़ाई हो चुकी थी, सोनिया अपनी माँ के घर आ चुकी थी, सोनिया इन दोनों को मतलब अपनी नंदों को गालियाँ दे चुकी है, अपनी सास को गालियाँ दे चुकी है, उसके बाद की ये वीडियो है। और उसके बाद इसने मतलब सुमेरा ने मुँह भी काला किया था और उस टाइम इसने ये भी बोला था कि तुम्हारी वीडियो बन रही होती मैं तुम्हारे साथ मैच नहीं लगाऊंगी। उन वीडियो क्लिप्स में आप लोग देख सकते हैं कि ये दोनों आपस में कितनी नॉर्मल होके बातें कर रही हैं, जैसे इनके दरमियान में कुछ हुआ ही नहीं है। तो जिससे ये बात साबित होती है कि सोनिया और वसीम चाहे सच में भी लड़े हुए हैं, लेकिन अपनी लड़ाई को ये यूट्यूब पर सिर्फ़ और सिर्फ व्यूज़ के चक्कर में लाए। और व्यूवर्स, यहाँ पे एक बहुत ही अहम बात जो कि वसीम ने कसम खा के बोली और जो सफ़ेद झूठ है, जिसके प्रूफ भी हमारे पास पड़े हुए हैं। वसीम भाई साहब ने कहा, नहीं सॉरी, यतीम बैटरी ने कहा कि जो लाइबा लाइफ वाला चैनल है वो सोनिया ने डिलीट कर दिया है। हालांकि वो चैनल डिलीट नहीं हुआ, वही वो चैनल है जिस पे वसीम ने वसीम मलिक करके नाम चेंज किया और उस पर वो अपनी वीडियोस अब अपलोड करता है। और मैंने क्योंकि इतनी ऑलरेडी बड़ी सारी वीडियो बना ली है तो मेरे पास अभी इतना टाइम नहीं है कि मैं जाके अपने कमेंट्स में से बहुत पुराने कमेंट लेके आऊँ जो कि लाइबा के चैनल से मुझे किए गए थे 1-1.5 साल पहले या 2 साल पहले की बात मैं कर रही हूँ। उस टाइम पे ये सोनिया लोग मेरी वीडियो के नीचे कमेंट करते होते थे, वो सारे कमेंट आज वसीम मलिक के नाम से हो गए हैं, चेंज हो गए हैं। तो इससे ये बात साबित होती है कि ये वही चैनल है और इनका झूठी कसम खाना इस बात की दलील है कि ये इंतहाई घटिया तरीन लोग हैं। देखें, अल्लाह पाक की कसम खा के ये कह रहे हैं कि सोनिया ने वो चैनल डिलीट कर दिया था और मतलब उसके बाद सोनिया ने नया चैनल, बेशक नया चैनल बनाया गया है, बेशक उसकी वीडियोस डिलीट कर दी गई हैं, लेकिन आपके पास जो चैनल है वसीम मलिक वाला, वही लाइबा वाला चैनल है। क्यों झूठ बोला आपने कसम खा के? आपकी इस एक हरकत से कभी भी कोई इंसान अब आप पे यकीन दोबारा नहीं कर सकता, क्योंकि आपने झूठी कसम खाई है खुदा पाक की। इसके अलावा व्यूवर्स, बातें अभी बहुत सारी हैं क्योंकि बहुत बड़ी सारी इन्होंने भी वीडियो बनाई थी, लेकिन अब क्योंकि मेरी वीडियो ऑलरेडी इतनी बड़ी सारी हो गई है तो फ़िलहाल मैं वीडियो को यहीं पे ख़त्म करती हूँ। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में फिर आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।